سوال پوچھا گیا کوئی شخص اپنی ماہانہ آمدن میں سے کچھ رقم خمس یا صدقہ کرنا چاہیں تو اس کے لیے افضل کیا ہے کہ کسی سید کی خدمت یا غیر سید کے لیے صدقہ؟ تو اس کی رہنمائی فرمائیں. اچھا, خمس کا کنسیپٹ تو آج کل چونکہ بیت المال برائے نام رہ گیا ہے تو خمس کا کنسیپٹ جو ہے وہ آج کل تقریباً ختم ہو چکا ہے. بہرحال سب سے بہتر یہ ہے کہ آپ غریب سید کو دیکھ لیں, جو فقیر ہو انہیں آپ دیں گے تو زیادہ ثواب ہوگا, لیکن بشرطے کہ آپ اس کو زکوٰۃ کے پیسے نہ دیں یا کوئی اس طرح منت اور منظور والے پیسے ان کو نہ دیں. صاف ستھرا ان کی مدد کریں کہ اہل بیت ہے, یہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آل میں سے ہیں, ان پر زیادہ خرچہ ثواب اور باعث اجر و ثواب ہے. دوسری صورتحال, صلحاء اور صالحین, نیک لوگ جو غریب ہو ان کے لیے. اور سب سے بہتر جو ہے, حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہوا ہے کہ آپ کے عزیز رشتہ دار جو قریبی ہو اور وہ محتاج ہو تو سب سے بہتر صدقہ انہی پہ کرنا ہوتا ہے. آپ ان کو عنایت فرمائیں, سادات کو, علماء کرام کو, اسی طرح آپ کی پڑوسی ہے, آپ کے عزیز و اقارب ہے, ان کو آپ دے سکتے ہیں. یہ سب جو ہے وہ باعث ثواب اور باعث اجر ہے. لیکن کیا ہی بات ہے کہ سادات کرام کو اگر دیا جائے, اور سادات بھی فقراء یا مساکین ہو تو ان کو اگر دیا جائے تو یہ سب سے بہترین حل ہے.